دنیا میں بیلنسڈ پرسنالٹی اس شخص کی ہوتی ہے جس کے تھاٹس کریٹر کے ساتھ بیلنسڈ ہو جائیں، کائناتی نظر سے دیکھے، نیچر کے ساتھ جیے اور پروان چڑھے، نیچر کو بھی پروان چڑھنے دے اور خود بھی پروان چڑھے. اس بیلنس کو کہتے ہیں سوشل ایکو سسٹم. اور یہی سبجیکٹ ہے، ہاؤ ٹو کیپ دس ایکو سسٹم ان سپورٹ آف دا ہیومن کائنڈ، نیور ڈسٹرائے دا بیلنس آف دا ایکو سسٹم. آپ کے کوشچنز ہیں. ایکو سسٹم کہتے کسے ہیں؟ ایکو سسٹم کہتے ہیں انسان، جانور اور نباتات ایک خاص ہیلدی پروپورشن میں زندہ رہنے کا نام ہے ایکو سسٹم. بے شمار ڈیفینیشنز آپ نے سنی ہوں گی. انڈسٹریلائزیشن نے ایکو سسٹم کو ڈسٹرب کیا، کئی مسائل پیدا ہوئے. یا آپ کی گلوبل وارمنگ، کلائمیٹ چینج اوریجنیٹ ہوتی ہے. ایسے ہیں تھاٹس. کیسے ڈسٹرب کرتے ہیں؟ جب ہم انڈسٹری لگاتے ہیں، مائننگ کرتے ہیں، سب سے پہلے فارسٹ کو کلین کریں گے. When you are cleaning the forest, basically you are putting axe to the very roots of those plants which are the producers of oxygen for you. Because all the foliage, the forest, the jungle, the trees and the shrubs, they are the lungs of the world. The photosynthesis is going on in every leaf. When you cut a leaf, basically you are cutting the oxygen production engine of that system. یہ گرین پیس کیا احساس دلاتی ہے؟ ایک پتے کو کاٹ کر گراتے ہو، آپ نے محروم کر دیا اس گلوب کو. اس پتے نے ایک دن میں جتنی آکسیجن آپ کو سپلائی کرنی تھی آج کے بعد نہیں کر پائے گا. دس از دا ڈیمائس، سیڈ ڈیمائس ہیپنڈ آن دیٹ ڈے. یہ جو ایموشنل ٹچ ہوتے ہیں بٹ انٹلیکچوئل ایٹ دا سیم ٹائم، these will certain gather moss on the answer sheet. This is the way how to address the things. So life is basically a game of presentation. جس کو پریزنٹ کرنا آ گیا وہ جیت گیا. It's the game of presentation. اور پریزنٹیشن میں سب سے بڑی چیز ہوتی ہے توازن، بیلنس، سمیٹری. سمیٹری کو کبھی غور کیا؟ سمیٹری اگر کبھی نہیں غور کیا تو انسان کی ساخت پر کر لیں. اس لیے کہ یہ خال کے کائنات کی سب سے خوبصورت کریچر ہے. اور اس میں اس نے کس چیز کا خیال رکھا ہے؟ بیلنس، توازن اور سمیٹری. بینائی عطا کرنی تھی، دیکھنے کی صلاحیت پیدا کرنی تھی، آنکھیں لگانی تھی، کس جگہ لگائی جائیں؟ ہمارے بھی تو انداز ہوتے ہیں نا چیزیں کریٹ، ہم بھی تو تخلیق کار ہیں نا اپنے اپنے ڈومین میں. اب خالق کائنات کے ساتھ جیسے میں نے کہا نا لنک اپ ہونا ضروری ہے، تو اس نے آنکھیں کیسے لگائیں؟ اب بتائیں، سارے جسم پر غور کریں، اس کے علاوہ کوئی بیسٹ پلیس آپ ڈھونڈ پائیں گے؟ بتائیں. آپ کی نظر پاؤں سے لے کر سر تک جائیں، ساری اسٹڈی کرنے کے بعد ناکام ہو جائیں گے، بالآخر کہنے پر مجبور ہو جائیں گے اس سے اچھی جگہ کوئی نہیں تھی. اسی طریقے سے بیٹا آپ نے آنسر شیٹ پر جب بات کرنی ہے یا پریزنٹیشن کہیں دینی ہے تو جب الفاظ کا چناؤ اور جڑاؤ، اس کا رکھاؤ بیلنس نہیں ہوگا تو بات نہیں بنے گی. کال کے کائنات سے کیا سیکھا؟ ہائی رائزنگ ٹریز ہیں، ایسنٹ آف سیپ کے پیچھے کیا اس کی فلسفی، کیسے اس کو درخت کے آخری پتے تک سیپ کو یعنی زمین کے پانی کو اور منرلز کو اور اس کی فوڈ کو پہنچاتا کیسے ہے اتنی اونچا؟ کیا میکانزم ہے؟ واٹ از دیٹ آسموسس اینڈ آسموٹک پریشر. He built the difference in osmotic pressure that helped to move the sap upward. اب